हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग है और हम लोग अपनी ज़मीन में फसल बीजेंगे और हम अपनी फसल बेचने जाएंगे। यहाँ पे हम पहले तो हम अपने ट्रैक्टर की तरफ जाते हैं। ये हमारा ट्रैक्टर है, यहाँ पे ये हमारा ट्रैक्टर है और हम कहाँ आ चुके हैं। यहाँ पे हमें यहाँ पे हमने अपनी ज़मीन फसल की तरफ जाना है। फसल की तरफ जाते जाते यहाँ पे हमारी फसल कहाँ है, वहाँ है, तो हम उसकी तरफ जाते हैं। फसल की तरफ जा रहे हैं, हम जा रहे हैं। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। यहाँ पे ये हमारी फसल है, ये वाली। अब हमारी फसल तो ख़त्म हो गई, उग रही है, तो इसलिए हम कोई फसल बीज लेते हैं। पहले तो बीजने के लिए यहाँ पे हमको कोई ज़मीन खरीदनी पड़ेगी। तो ज़मीन कौन सी खरीदते हैं? ये ज़मीन खरीदते हैं ये वाली। यहाँ पे ये यस और ये वाली दो खरीद ली, यहाँ पे खरीद ली। अब हम ज़मीन में चलते हैं। ये वाली और ये वाली है और ये हमारा ट्रैक्टर है। हम हाल जोड़ते हैं ट्रैक्टर के पीछे। हाल नहीं, ये वाली मशीन लगाते हैं ट्रैक्टर के पीछे, इसको तो निकालते हैं। ये वाली ये लग चुकी है और हम अपनी ज़मीन में गंदम बीजने चले हैं। जहाँ पे गंदम बीजने चले हैं, हम देखते हैं कि हम गंदम बीजते हैं अपनी ज़मीन में। ये हमारी फसल है, यहाँ पे ये हम गंदम बीजने लगे हैं। यहाँ पे ये ट्रैक्टर हमने चला लिया और यहाँ पे गंदम बीजने लगे हैं। और यहाँ पे गंदम बीज हो रही है। यहाँ पे जब तक गंदम बीज हो रही है, आप हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, अपने बच्चों को दिखाएं, वीडियो लाइक करें। यहाँ पे हमारी गंदम बीज हो रही है, हम बीज रहे हैं, गंदम बीज रहे हैं। अगर आपको हमारा फेसबुक का पेज या फेसबुक पर हमको फॉलो कर लें, आप फेसबुक पर या इंस्टाग्राम पर हमको फॉलो कर लें। फेसबुक का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, चैनल के वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और वीडियो को देख लिया। डिस्क्रिप्शन में हमको फॉलो कर लेना फेसबुक पर। अगर आपको कोई व्हाट्सएप का ग्रुप चाहिए तो हमारा डिस्क्रिप्शन में नंबर है और व्हाट्सएप का ग्रुप है। अगर आपको हमारी वीडियो देखनी है या फिर कोई व्लॉग देखना है और कोई व्लॉग, तो हमारे वीडियो हमने बनाई है हमारे चैनल पर, या फिर विजिट करें, या फिर हमारे चैनल पर विजिट करें, या फिर डिस्क्रिप्शन चेक कर लें। मैं उसमें अपना लिंक दे दूँगा, अपना फ़ोन नंबर दे दूँगा और व्हाट्सएप का ग्रुप का लिंक सेंड कर दूँगा। और यहाँ पे गंदम थोड़ी सी रह चुकी है और वो गंदम भी हमने काटनी है, तो हम जल्दी करते हैं। यहाँ पे ये हमारी वाट हो चुकी है। यहाँ पे काट हो रही है, यहाँ पे थोड़ी सी और देर है और हमने और भी यहाँ पे गंदम जब तक बीजने के बाद उगेगी, जब उस वक्त तक हम दूसरी जो हमने गाई थी फसल, उसको हम काटेंगे। ये रह चुकी है, आगे और भी रहती है, ये रह चुकी है। और जिसको फ्री मैच देखना है, लाइव मैच देखना है, जैसे कि इंडिया पाकिस्तान जैसे वर्ल्ड कप आते हैं, तो उसके लिए मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा कि आपको ना ही किसी फेसबुक पर जाने की ज़रूरत होगी, ना ही यूट्यूब पर, और ना ही कोई तमाशा की यहाँ पे। उसकी भी मैं एक वीडियो बना दूंगा। अगर आप कहते हैं तो आप और हमारा साथ सब्सक्राइब भी कर लें आप जल्दी से। आपसे मैंने एक काम और आपने ये करना है, वो क्या है? वो आपने यहाँ पे वीडियो के नीचे एक लाइक कर देना है। लाइक के बाद यहाँ पे एक साथ ही सब्सक्राइब का बटन होगा, सब्सक्राइब पर प्रेस कर देना, फिर सब्सक्राइब कर देना और वीडियो लाइक कर देना। लाइक करने के बाद फिर आपने हमको मैसेज करना है, कोई सा मैसेज करना है, या फिर हमको व्हाट्सएप पर मैसेज करना है। अगर आपको यहाँ पे हमारी थोड़ी सी रह चुकी है गंदम, यहाँ पे थोड़ी सी रह चुकी है, यहाँ पे थोड़ी सी ये भी मुकम्मल हो जाए, फिर हम गंदम काटने चलेंगे। यहाँ पे थोड़ी सी रह चुकी है, थोड़ी सी। जब तक आप सब्सक्राइब कर लें, उम्मीद है कि आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा, इंशाल्लाह आपने सब्सक्राइब जरूर किया होगा। यहाँ पे वीडियो लंबी हो रही है, लेकिन कोई बात नहीं। यहाँ पे हमने बीज ली, यहाँ पे हम इसको उठाते हैं, यहाँ पे उठाते हैं और जाते हैं हमारी फसल की तरफ। यहाँ पे हमारी फसल में आ चुके हैं हम, लेकिन ये अभी तक उगी नहीं। यहाँ पे हम जाते हैं और यहाँ पे देखते हैं ये उगी नहीं, लेकिन हम अपनी दूसरी ज़मीन की तरफ जाते हैं। उसमें भी हमने गंदम बीजनी है। जहाँ पे जब तक हम गंदम बीजेंगे तो ये वाली फसल इंशाल्लाह उग जाएगी। यहाँ पे जब तक हम गंदम बीजते हैं, यहाँ पे इस ज़मीन में भी हमने गंदम बीजनी है। जल्दी से लाइक कर दो, क्योंकि यहाँ पे अंधेरा हो रहा है, फिर आपको लाइक का बटन नहीं दिखेगा। जल्दी से कर दो, जहाँ पे लाइक पर प्रेस कर दो जल्दी से जल्दी। यहाँ पे हम इसमें भी गंदम बीजेंगे, लेकिन हम इसमें कोई और चीज़ बीज सकते थे, लेकिन हमारा दिल नहीं माना। यहाँ पे अंधेरा हो रहा है, यहाँ पे लाइट चल चुकी है ट्रैक्टर की, हमने लाइट जला दी। लाइटें जलाने के बाद यहाँ पे हमारा ट्रैक्टर अब हो रहा है। अभी तो हमने अपने ट्रैक्टर की मरम्मत कराने भी जाना है और हमारे ट्रैक्टर में तेल कम हो रहा है।
اس لیے ہم نے ٹریکٹر میں تیل بھی پوانا ہے اور جہاں پہ اس کو دہلوانا بھی ہے، مثلاً دھونا بھی ہے اس کو۔ جلدی سے ہی لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، فالو اینڈ فیس بک پر فالو بھی کر لیں اپنے بھائی کو۔ یہاں پہ یہ ہماری ویڈیو ہے یا ولاگ ہے جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں، اور ہماری دوسری ویڈیو بھی دیکھ لیں، وہ اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، اینڈ کمنٹ بھی کر لینا۔ یہاں پہ ہماری فصل بیج ہو رہی ہے، جب تک بیج ہو رہی ہے میں آپ کو پھر بھی کہتا ہوں سبسکرائب کر۔ تو ہماری گندم تھوڑی سی رہ چکی ہے بیجنے کے بعد، تھوڑی سی رہ چکی ہے، یہ بھی بیج ہو رہی ہے یہاں پہ تھوڑی سی، اور جہاں پہ دن بھی چڑھا ہے، دن بھی چڑھنے کے لیے آ رہا ہے، تو یہاں پہ اس آپ نے سبسکرائب کر دیں۔ یہاں پہ ہماری وہ بھی فصل پک چکی ہوگی انشاءاللہ۔ یہاں پہ پھر بس یہاں پہ جانا ہے ہم نے اسی طرف، ہماری فصل ابھی بھی پکنے کے لیے باقی ہے، یہاں پہ پکنے کے لیے باقی ہے۔ اس سے پہلے ہم اپنے ٹریکٹر کو دہلوا لیتے ہیں، یہاں پہ جان رہے ہیں دہلوانے کے لیے۔ اور یہ دیکھیں یہ ہمارا ٹریکٹر دو ہو رہا ہے، یہاں پہ یہ ٹریکٹر ہمارا دو ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں گائز ہمارا نیو ٹریکٹر بن چکا ہے، یہ دیکھیں گائز ہمارا نیو ٹریکٹر بن چکا ہے۔ یہ فصل بھی گندم بھی اگ رہی ہے جو ہم نے اس سے پہلے بیجی تھی، یہ پک چکی ہے، اور اس کو ابھی بھی تھوڑا سا ٹائم باقی ہے، لیکن ہم دوسری گندم دیکھتے ہیں، دوسری ہماری پک چکی ہے، اس لیے ہم دوسری جاتے ہیں یہاں پہ، اور یہ ہم کاٹتے ہیں، یہ فصل کاٹتے ہیں، اس لیے ہم پہلے تو اس کو ایسے کر لیتے ہیں، پھر ہارویسٹر ہم پھیریں گے۔ اور یہ دیکھیے گائز، اور یہ ہم ہارویسٹر پھیر رہے ہیں، یہ دیکھیں، اور ہماری وہ فصل جو اس سے پہلے بیجی تھی وہ بھی کاٹنی ہے۔ جلدی سے آپ لائک سبسکرائب اینڈ کمنٹ کر دیں، کمنٹ میں آپ کو جو کچھ بھی لکھ دی، ورنہ کمنٹ نہیں کرنا چاہتے نہ کریں، لیکن ہم ہمارے واٹس ایپ گروپ میں جوائن ہو جائیں، ضرور جوائن کریں۔ ہمارے واٹس ایپ گروپ ہمارے ڈسکرپشن میں ہے، اور ہماری اور ویڈیو دیکھنے جاتے ہیں تو ویڈیو لائک سبسکرائب کر لیں۔ اور یہاں پہ ہم کاٹتے ہیں، یہاں پہ کاٹ ہو رہی ہے، اور یہ کاٹ ہو رہے ہیں۔ کاٹنے کے بعد یہ دیکھیں گائز، اور کاٹنے کے بعد ہم نے اس والے ٹرک پر لوڈ کرنے کے بعد ہم نے اس کو منڈی جا کر بیچنا ہے، بیچنے کے بعد ہم کو بہت سارے پیسے ملیں گے، اور ہم کو منڈی بیچنے کے بعد بہت سارے پیسے ملیں گے، اور ہم پیسوں سے اپنی نیو زمین خریدیں گے، یہاں پہ نیو زمین خریدیں گے۔ زمین خریدنے کے بعد ہماری اور فصل ہوگی، اور آپ اور فصل کی ویڈیو دیکھیں گے اس چینل پر۔ ہم اپنا ولاگ بھی بنانا چاہتے تھے، لیکن ہم نے گیم والا ولاگ بنایا، کیونکہ ہمارے ولاگ میں ابھی تو ہم اسکول سے پڑھ کر آئے ہیں، پھر ہم نے اپنا ہوم ورک کرنا ہے۔ ہوم ورک کرنے کے بعد کل میں نے 2 ولاگ بنائے تھے، ایک لوڈو گیم والا، ایک دوسرا وہ ہماری ویڈیو تھی ولاگ کی، وہ اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ ہماری ویڈیو فل واچ کر لیں، فل واچ جس نے ابھی تک یہ ہماری ویڈیو فل واچ کی ہے، آخر تک واچ کی ہے، اس کو میں آخر پر 3 حصے دے دوں گا، وہ آپ کمنٹ میں جلدی سے ٹائپ کر دیں۔ جس نے ہماری ویڈیو انڈر دیکھی ہے وہ حصے کون سے ہیں چلو میں بتا دیتا ہوں، یہاں پہ آپ کو اسکرین پر شو ہو رہے ہوں گے، وہ حصے ہیں 786 یعنی 786، جو ہم 786 ٹائپ کمنٹ میں 3 حصے ٹائپ کر دیں جس نے ابھی تک یہ ویڈیو دیکھی ہے۔ تو یہ دیکھ تھوڑی سی رہ چکی ہے، یہ بھی کاٹ ہونے والی ہے، پھر ہم اس پر ٹرک پر ایک لا دیں گے، یا پھر لدیں گے یا جیسے بھی ہے، اور ہم ایک نیو گاڑی بھی خریدیں گے۔ گاڑی کون سی ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، اور اس کو بند کر دیتے ہیں۔ یہاں پہ ہم ٹرک میں لوڈ کرتے ہیں، ٹرک کے پاس جا رہی ہے یہ ہارویسٹر، اور یہ دیکھیں ہارویسٹر، اور یہ رہ چکی ہے تھوڑی سی، یہ بھی لاد ہو رہی ہے۔ ہماری 2 فصلیں باقی جو تھی وہ بھی پک چکی ہیں، اس کو ہم یہاں پہ کرتے ہیں، اس ہارویسٹر کو ہم جاتے ہیں اور اپنی فصلیں جو تھی وہ کاٹتی ہیں۔ اس ہارویسٹر کا آگے والا حصہ ہم نے اتار دیا ہے، اور ہم دوسری طرف جا رہے ہیں۔ جہاں پہ ہم نے دوسری فصل بیجی تھی وہ بھی ہم نے ابھی کاٹنی ہے، لیکن ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، لیکن ہمارا یہ ٹریکٹر ابھی نہیں بھاگ رہا، یہ ہارویسٹر نہیں بھاگ رہی، لیکن ہم اس ولاگ کے یا پھر اس ویڈیو کے 2 پارٹ کر دیتے ہیں، پارٹ 1 اور پارٹ 2۔ یہ ہماری یہ ہو چکی ہے گندم، یا پھر جو بھی ہماری زمین میں اگائی تھی، لیکن میں تو بھول چکا ہوں، آپ نے ہماری پرانی ویڈیو دیکھی ہو تو آپ کو پتہ ہوگا، دیکھی ہیں تو
آپ کو پتہ ہوگا کہ میں نے کون سی یہاں پہ فصل بیجی تھی۔ یہاں پہ ہم کاٹنے لگی ہیں۔ یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ والی مکئی یا پھر کوئی اور فصل ہے، مجھے لگتا ہے یہ چاول نہیں۔ یہاں پہ ہم بیک کرتے ہیں، لیکن یہ پر فصل پکی ہوئی ہے، ہم اس کو کاٹتے ہیں۔ ہم اس کو کاٹتے ہیں جلدی سے، یہ دیکھیں کاٹ، یہ رائے کی فصل، رائے نہیں، یہ تیلوں کی فصل ہے، تیل سمجھتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو تیل کی فصل ہے۔ یہاں پہ ہم اس کو کاٹنے کے بعد ہم اس کو بیچنے بھی جانا ہے، ہم نے اس کو بیچنے بھی جانا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ لائک سبسکرائب اینڈ کمنٹ کر دیں، یہ ہم نے اتنا سا کاٹ دیں، لیکن ہم نے اس ویڈیو کا کام کرتے ہیں، اس کا پارٹ 2 ہم جلدی سے ہم بناتے ہیں، لیکن یہ ویڈیو زیادہ لمبی ہو چکی ہے، اس لیے ہم نے یہاں پہ اس ویڈیو کی دا اینڈ کیا ہے یہاں پہ، اور ہم اگلا پارٹ بھی اس کا بنائیں گے، جو ہم اس کو منڈی میں فروخت کرنا چاہتے ہیں۔ تو ہماری ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور سبسکرائب بھی کر لیں ہمارا یوٹیوب کا چینل۔ اوکے بائے۔